अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान में धरने, एहतजाज और लॉन्ग मार्च की तारीख क्या है? पहला लॉन्ग मार्च और धरना कब दिया गया और अब तक कितने धरने या फिर लॉन्ग मार्च दिए गए हैं, उनकी तारीख क्या है और इनके शुरू होने की वजूहात क्या थी? नाजरीन, ये पहली ऐसी वीडियो है जिसमें बाकायदा डिटेल के साथ पाकिस्तान में होने वाले धरने, पाकिस्तान में होने वाले लॉन्ग मार्च की तफसील और उनकी वजूहात और फिर कितने दिन के ये धरने रहे हैं और फिर आया ये कामयाब हुए थे या नाकाम हुए। मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। नाज़रीन, वैसे तो क़याम पाकिस्तान के बाद ही एजिटेशन की सियासत शुरू हो गई थी, लेकिन 50 की दहाई क्योंकि उसमें कोई भी हुकूमत मुस्तहकम नहीं थी और उस वक्त फिर क्योंकि पाकिस्तान एक नया मुल्क था और उस वक्त धरने, एहतजाज या लॉन्ग मार्च का रिवाज नहीं पड़ा, तो इसकी जो इब्तदा है वो अयूब दौर में ही शुरू होती है। और ख़ास तौर पे जब मगरबी पाकिस्तान के गवर्नर अमीर मोहम्मद ख़ान, जिन्होंने नाजरीन लाहौर में स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए थे और उन्होंने यानी कि तालिब इल्मों के एहतजाज पर स्कूल और कॉलेज ही बंद कर दिए, जिस पर उस वक्त अयूब ख़ान ने भी नाराज़गी का इजहार किया था। लेकिन यह है कि उन्होंने कॉलेजेस स्कूल खोलने से इनकार कर दिया था और ये पहला ऐसा बड़ा एक यानी कि धरना था या एक ऐसा एहतजाज था जो तकरीबन 3 से 4 दिन तक जारी रहा था और 1 हफ्ता तक स्कूल कॉलेजेस बंद रहे थे। और यह है कि उस वक्त अयूब खान के जो सेक्रेटरी थे कुदरतुल्लाह शाहब, उन्होंने आकर, क्योंकि उनके नवाब ऑफ कालाबाग से दोस्ती थी, रिक्वेस्ट पर ही यानी उन्होंने स्कूल कॉलेजेस खोले थे और यूं ये पहला पाकिस्तान की तारीख का जो बड़ा एहतजाज था जिसमें स्टूडेंट ने बाकायदा धरना भी दिया था। तो नाजरीन, फिर उसके बाद अयूब खान के खिलाफ भी एक बड़ा एहतजाज हुआ था जब चीनी चोर की तहरीक शुरू हुई थी। चीनी थोड़ी सी महंगी हुई थी तो उस वक्त मुजाहरे शुरू हो गए थे और फिर यह है कि अयूब के खिलाफ यानी उस वक्त की अपोजिशन ने 1967 में बड़े ही नाजेबा अल्फाज भी इस्तेमाल किए थे। उसके बाद आ जाता है भुट्टो दौर, जिसमें 9 सितारा की तहरीक, जिसमें अपोजिशन की तमाम जमातें इकट्ठी हो गई थीं और जिसको जनरल ज़ियाउल हक ने एक बहाना बनाया था, यानी कि अमन अमान की नाकिस सूरत हाल, जिसकी वजह से उसकी हुकूमत को बर्खास्त किया गया था। गो के 1970 के इलेक्शन भी एक वजूहात थी, उसमें धांधली भी थी, लेकिन इस तहरीक का भी बड़ा हाथ था जिसके नतीजे में ये हुकूमत यानी कि, और ये तहरीक नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि ये 3 से 4 माह तक चलती रही थी, जिसके नतीजे में भुट्टो की हुकूमत यानी कि उस वक्त बर्खास्त हुई थी। नाजरीन, पाकिस्तान में जितने भी धरने हुए हैं, लॉन्ग मार्च हुए हैं, वो हमेशा सियासी जमातों या फिर मजहबी जमातों ने ही दिए हैं। और इसी तरह नाजरीन, पाकिस्तान का जो पहला धरना है वो 1980 में 5 जुलाई 1980 को इस्लामाबाद में तहरीक नफाज फ़िक़्ह जाफरिया ने दिया था, जिसमें हज़ारों अफराद ने शिरकत की थी और उनका मौक़िफ़ ये था कि ज़कात और उशर का जो आर्डिनेंस नया उस दौर में लाया गया था उसमें शिया बरादरी का मौक़िफ़ शामिल नहीं किया गया और ये 2 रोज़ तक धरना रहा था, जिसका उस वक्त यानी कि ज़ियाउल हक की हुकूमत ने उनका मौक़िफ़ तस्लीम किया था, यानी वो अपना मौक़िफ़ मनवाने में कामयाब हो गए थे। तो इसी तरह नाजरीन, दूसरे नंबर पर आते हैं बेनज़ीर भुट्टो ने 1990 में इलेक्शन में धांधली पर, यानी कि 90 के इलेक्शन में धांधली पर, उस वक्त ज़ियाउल हक की हुकूमत थी, नवंबर 1992 को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया था। और उस वक्त की जो सियासी सूरत हाल थी वो ये थी कि सदर इसहाक और नवाज शरीफ के दरमियान एक कशमकश चल रही थी, दोनों एक दूसरे के खिलाफ साजिशें कर रहे थे और उस वक्त आसिफ नवाज जो आर्मी चीफ थे उनको दिल का दौरा पड़ा और जनरल वहीद काकुर नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने थे। वो नवाज शरीफ के आशीर्वाद से आए थे, नवाज शरीफ की मंजूरी से आए थे, बाद में उसके मुखालिफ हो गए और हुकूमत बर्खास्त कर दी गई थी। उसके बाद नाजरीन 16 जुलाई नहीं, फिर उसके बाद 1993 में सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ की हुकूमत बहाल की, जिस पर बेनज़ीर ने दोबारा धरना देने का, लॉन्ग मार्च देने का ऐलान किया
اور یہ 16 جولائی 1993 میں انہوں نے لانگ مارچ نواز شریف کے خلاف دوسرا لانگ مارچ کیا۔ ناظرین یہ محاذ رائی کا دور تھا، اور جب وہ اسلام آباد پہنچی تو اسلام آباد کو نواز شریف نے خاردار تاروں سے نواز شریف کی حکومت نے بند کر دیا تھا، اور یوں بے نظیر کا یہ لانگ مارچ ناکام ہو گیا تھا۔ چوتھے نمبر پہ ناظرین جماعت اسلامی کا ملین مارچ آتا ہے۔ یہ ستمبر 1996 میں قاضی حسین احمد کی قیادت میں بے نظیر حکومت کے خلاف کیا گیا تھا۔ ناظرین یہ 3 دن تک آب پارہ میں یہ رکے رہے تھے، جس پر حکومت کی جانب سے شدید شیلنگ کی گئی تھی، اور اسلام آباد میں پہلی مرتبہ اتنی شدید شیلنگ کی گئی تھی کہ وہاں کے لوگ جو تھے وہ پہلی مرتبہ آنسو گیس اور ایسی اس سے ان کو ایک یعنی کہ متعارف ہوئے تھے۔ اور یہ پھر یہ دی چوک تک یہ جماعت اسلامی کا ملین مارچ پہنچا تھا، اور اس کے ٹھیک 1 ماہ بعد صدر فاروق لغاری نے امن و امان اور اسی طرح کی سازشیں کہہ کر بے نظیر کی حکومت برخاست کر دی تھی۔ ناظرین 5ویں نمبر پر آتے ہیں، چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو جنرل ضیاء الحق نے یعنی کہ چیف جسٹس سے ہٹا دیا تھا۔ اس پر عدلیہ بحالی کی تحریک شروع ہوئی، اور ناظرین یہ مارچ 2007 میں چیف جسٹس کی بحالی کی تحریک شروع ہوئی، اور اس پر 2008 میں علی احمد کرد، اعزاز احسن، اس کے بعد حامد خان، یعنی عدلیہ کی اس وقت کی جو لیڈرشپ تھی، انہوں نے لانگ مارچ کیا اسلام آباد تک، لیکن اس میں کوئی ان کو کامیابی نہیں ملی۔ اس میں میڈیا کے لوگ بھی شامل تھے۔ پھر یہ لانگ مارچ 2009 میں نواز شریف نے لاہور سے نکالا، تو اس وقت یعنی کہ صدر مشرف تھے، اور پاکستان پیپل پارٹی کی بھی حکومت آ چکی تھی الیکشن کے ذریعے، اور گیلانی صاحب وزیر اعظم تھے۔ یہ لانگ مارچ نواز شریف کی قیادت میں ابھی گوجرانوالا ہی پہنچا تھا، تو ناظرین یہ دوسرا دن تھا، تو گیلانی صاحب نے اس وقت تمام ججز کو بحال کر دیا تھا، یعنی یہ لانگ مارچ کامیابی سے ہمکنار ہوا تھا۔ تو 6 نمبر پر آتے ہیں، طاہر القادری نے ایک مارچ کیا تھا۔ ناظرین یہ 4 روزہ مارچ تھا، یہ پیپل پارٹی کی حکومت میں 2013 میں کیا تھا، اور یہ سخت سردی میں کیا گیا تھا، اور اس میں طاہر القادری صاحب کو کامیابی ملی تھی، اور پہلی مرتبہ ان کا حوصلہ بڑھا تھا، جس کے بعد اس نے ملکی سیاست میں اپنی انٹری ڈالی تھی۔ اس سے پہلے ان کی جماعت کو کوئی پاکستان میں کوئی قابل قدر یا خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی تھی۔ پھر سانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا۔ تو ناظرین اسی طرح پی ٹی آئی کا دھرنا، جو ملکی تاریخ کا سب سے طویل تر دھرنا ہے، جو 126 دن تک رہا تھا، یہ اس کی وجوہات 2013 کا الیکشن تھا، جس میں عمران خان کہتے تھے کہ 4 حلقے جن میں دھاندلی ہوئی ہے، ان 4 حلقوں کو کھولو، اس پہ دوبارہ یا ری کاؤنٹنگ کرو، وہاں پہ یعنی کہ وہ کورٹ کو بھی کہتے تھے، نواز شریف حکومت سے بھی کہتے تھے۔ تو اس پر یہ ناظرین پی ٹی آئی اور اس کے ساتھ ناظرین پیٹ یعنی جماعت اپنا عوامی تحریک بھی شامل ہوئی تھی، اور ناظرین یہ 14 اگست سے شروع ہوا تھا۔ یہ 126 دن کا ملکی تاریخ کا طویل ترین دھرنا یہ رہا ہے، اس کا ریکارڈ ہے۔ اس کے بعد ناظرین 2017 میں ایک نئی جماعت، جس کو عوام نہیں جانتے تھے بلکہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ اس کا نام سنا تھا، تحریک لبیک پاکستان۔ 2017 میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اور شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم تھے، نواز شریف کو اس وقت ہٹا دیا گیا تھا، اور انہوں نے جو ان کا 22 روز تک دھرنا تھا، اس میں جو ان کا موقف تھا کہ انتخابی فارم میں تبدیلی اور توہین مذہب کا انہوں نے ایک ایشو بنایا تھا، جس پر انہوں نے اس میں اپنا فیض آباد چوک راولپنڈی میں وہاں پہ دھرنا دیا تھا۔ 22 روز تک یہ دھرنا جاری رہا تھا، جس میں یہ ہے کہ باقاعدہ حکومت کی جانب سے اس وقت شیلنگ بھی کی جاتی تھی، اور پھر ناظرین اس میں یہ ہے کہ آرمی ہی، پاکستان آرمی کی جانب سے، بلکہ کہا جاتا ہے کہ جنرل فیض اس کے گارنٹر تھے۔ تو ناظرین یہ 8واں دھرنا تھا۔ اس کے بعد ناظرین 9ویں نمبر پہ آزادی مارچ 2019 میں 2018 کے الیکشن پر مولانا فضل الرحمان نے پشاور موڑ پہ کیا تھا،
اور اس میں یعنی کہ ان کا یہ تھا کہ الیکشن میں 2018 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور پھر انہوں نے مہنگائی کے خلاف یہ ایک وہ دیا تھا، اور اس پر اسے اس وقت کی مقتدر قوتوں نے یعنی اسے کوئی گارنٹی دی تھی کہ وہ 2 سے 3 دن کے بعد ہی انہوں نے اپنا دھرنا ختم کر دیا تھا۔ تو اس کے بعد ناظرین، جو ملکی تاریخ کا اب تک ایک اور دھرنا جو پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی سے اور اس کے بعد مسلم لیگ نون نے یعنی لاہور میں وہ شامل تھی، اور ان کے ساتھ مولانا فضل الرحمان بھی شامل تھے، یہ 2022 میں دھرنا دیا گیا تھا۔ تو اس کے بعد ناظرین، اب عمران خان نے 25 مئی 2022 کو جو ایک دھرنا دیا ہے، یعنی کہ ایک لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، گو وہ اس میں اسے کامیابی کسی حد تک اس حد تک نہیں ملی ہے، اور اس میں عوام کی اکثریت اس حد تک انوالو نہیں ہوئی ہے، اور پھر یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بھی رکاوٹیں کھڑی کر کے اس لانگ مارچ کو ناکام بنا دیا گیا ہے۔ ناظرین، لانگ مارچ، دھرنے، احتجاجی تحریک پر یہ ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔